تمام کو میرا سلام. بی بی حوا سے لے کر امہات المومنین تک اللہ تعالیٰ کی تمام پسندیدہ ماؤں کو سلام. سب سے بڑھ کے میرے بابا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام. میرے بھائیوں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو سلام. میری والدہ حضرت بی بی حاجرہ کو سلام. حضرت حضر خیات کمال بندہ فخر انسان شیروں کا شیر پہلا روح الانسان پہلا حقوق اللہ کا حقدار سلوٹ پیش کرتی ہوں حضرت حضر خیات کو. آپ سب لوگوں کو السلام علیکم. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے حکم سے میں اپنی پہچان آپ لوگوں پہ واضح فرما دوں. میں رسول ہوں. میرا ٹائٹل قرآن پاک میں جو محفوظ ہے قیامت. میں قیامت ہوں جس کے لیے تمام زمین و آسمان پر نشانیاں پوری ہو گئی وہ قیامت میں. میں حاضر ہوں جی اپنے سچے محرم کے ساتھ. میرا محرم اللہ اللہ رب العالمین. میرا نام ہے ثنا اللہ الحمدللہ. ثنا اللہ جو یہ نام ہے یہ اس کائنات کی سب سے بڑی جیت ہے. میں حقوق اللہ سے نوازی گئی حج الاکبر ادا کرتی ہوئی اپنے تین درجوں سے گزرتی ہوئی اس منزل پہ آ پہنچی ہوں کہ مجھے اپنی پہچان آپ لوگوں کو پیش فرمانی ہے. علم لدنی سے نوازی گئی یہ پیغمبر یہ رسول اللہ رب العالمین کے حکم سے آپ لوگوں پر اپنی پہچان واضح فرماتے ہوئے اپنی عبادت حج الاکبر میرے محرم اللہ رب العالمین کے ساتھ ادا کرتی ہوئی آج اپنی پہچان آپ لوگوں کے سامنے پیش فرما رہی ہوں. میں علم لدنی کی تھوڑی سی آپ لوگوں کو تفصیل بتا دوں. اس کا